बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान की नए केस में गिरफ्तारी डाल दी गई है। बुशरा बीबी को अडयाला जेल के दरवाजे पर क्यों रोका गया और गाड़ी में बिठाकर उन्हें कहां ले जाया गया, व्यूअर्स इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। उमर अयूब, बैरिस्टर गोहर, आजम सवाती और पार्टी के दीगर लोग जब अडयाला जेल पहुंचे तो जेलर ने उनके साथ क्या सलूक किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की एक बड़ी तादाद अडयाला जेल के बाहर मौजूद थी और पुलिस ने उन पर किस तरह धावा बोला, व्यूअर्स इसकी मुकम्मल तफसील भी आपके सामने रखेंगे। और इस्लामाबाद मैदान जंग क्यों बना हुआ है, एक सियासी जमात की तरफ से क्या तकाजा किया जा रहा है और क्या हुकूमत वक्त इनके इस मुतालबे को तस्लीम करेगी। और फिर पाकिस्तान के अंदर जब इस्लामाबाद मैदान जंग बना हुआ था तो पुलिस वालों ने मिलकर मुजाहिरीन के साथ अपना मुतालबा भी हुकूमत के सामने रखा है। ये मुतालबा क्या है, इसका हाल अहवाल भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और व्यूअर्स, ये जो नया केस इमरान खान पर बनाया गया, अब 3 माह के लिए मजीद इमरान खान को अंदर रखने की सहूलतकारी का काम किया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। ये माजरा क्या है, इससे भी पर्दा उठाएंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि इमरान खान और बुशरा बीबी को अब एक नए मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया है। ये नया केस तोशाखाना का है और तोशाखाना के नए नैब रेफरेंस में ये गिरफ्तारी बुशरा बीबी की और इमरान खान की डाली गई। उमर अयूब साहब के मुताबिक हमें दिखाने के लिए बुशरा बीबी को दूसरे दरवाजे से लाकर गाड़ी में बिठाया गया और फिर दोबारा अंदर ले गए और कहते हैं कि अगले केस में गिरफ्तार कर लिया। हम इसकी शदीद मुजम्मत करते हैं। कानून सर ये कहता है कि अगर कोई जेल के अंदर मौजूद है तो आप गिरफ्तारी के ऊपर गिरफ्तारी नहीं डाल सकते, और अगर किसी अदालत ने उनकी रिहाई का हुक्मनामा जारी किया, रोबकार आपको मिल गई है और इमरान खान पर चूंकि इससे पहले जितने भी मुकदमात थे या तो सजा मुअत्तल हो गई या फिर सजा खत्म हो गई, कलअदम करार दे दी गई अदालतों की तरफ से, तो इस गिरफ्तारी से पहले इमरान खान के ऊपर कोई मुकदमा नहीं है। केसेस तो थे लेकिन उन्हें गिरफ्तार करने का किसी अदालत का की तरफ से हुक्मनामा नहीं था और ना ही किसी केस के अंदर इन्हें शामिल तफ्तीश तो किया गया लेकिन गिरफ्तारी इनकी नहीं डाली गई। लिहाजा ऐसे वक्त में इन्हें रिहा करना ज़रूरी था। बुशरा बीबी के खिलाफ भी कोई केस नहीं था, इनको ख़ासतौर पर रिहा करना ज़रूरी था। इसीलिए इन्हें जो लोग वहाँ पर पहुँचे उन्हें दिखाने के लिए रोबकार की तामील करवाई गई, गाड़ी में बिठाया गया कि हम इन्हें रिहा कर रहे हैं, लेकिन फौरी बाद इनकी गिरफ्तारी डाल दी गई है। इंतज़ार पंजोदा साहब ये कहते हैं, और व्यूअर्स मुहर्रम का ये महीना है, तमाम मुसलमानों को ये बात सुननी चाहिए क्योंकि जो जुल्म और बर्बरियत इस वक्त एक जमात और पाकिस्तान की आवाम जो इस जमात को सपोर्ट कर रही है उनके खिलाफ की जा रही है। इन्होंने करबला में जो कुछ जुल्म हुआ इसकी याद ताज़ा कर दी है। नईम पंजोदा साहब ये कहते हैं कि करबला में जुल्म हुआ, आज 6 मुहर्रम है, आप कौम की बेटियों के साथ जुल्म कर रहे हैं। बुशरा बीबी चट्टान की तरह इमरान खान के साथ खड़ी हैं। मैं जब अंदर गया तो मुझे हिरासत में लिया गया। बुशरा बीबी को अंदर गेट नंबर 5 पर गिरफ्तार कर लिया गया है। इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत और जेल अमले में जी तल्ख कलामी भी हुई है। उमर अयूब, आजम सवाती और इंतज़ार हुसैन पंजोता साहब ने इमरान खान से मुलाकात के लिए जब पहुँचते हैं तो उन्हें कहा जाता है कि सरकार आज आपकी मुलाकात का दिन नहीं, लिहाजा आप वापस चले जाएं। और फिर उन्हें मरकज़ी गेट पर दोबारा रोका गया और उन्हें वापस लौटा दिया गया इमरान खान से मुलाकात किए बगैर। अब ये जो नई गिरफ्तारियां जो डाली गई हैं, अब ये किस केस में हुई, मैं इसकी तफसील भी आपके सामने रख देता हूँ। डिप्टी डायरेक्टर ने जी नैब मोहसिन हारून, उनकी सरबराही में नैब टीम ने दोनों को गिरफ्तार किया। इल्ज़ाम है कि तहाइफ कम कीमत पर हासिल किए और महंगे दामों आपने उसे फरोख्त कर दिया। नए केसेस में 10 कीमती तहाइफ अपने पास रखने का इल्ज़ाम इमरान खान और बुशरा बीबी पर लगाया गया। शायद इन अकल के अंधों को ये समझ नहीं आता कि वो शख्सियात यानी खान साहब जिसके ऊपर कौम सब कुछ लुटाने के लिए तैयार है, आपने एक प्रोजेक्ट शुरू किया शौकत खानम का तो कौम ने लब्बैक कहा। लोगों ने अपनी बेटियों के जहेज तक जो है वो इमरान खान की चंदा मुहिम में दिए। ऐसा हुआ, हमने पाकिस्तान के अंदर ये कहानियाँ
اور یہ باتیں بہت دفعہ دیکھی سنی اور انہیں رپورٹ کیا گیا. لوگوں نے اپنی آپ بیتی عمران خان کی زندگی کے ساتھ جوڑ کر بتائی کہ لوگوں نے کس طرح عمران خان کے اوپر اپنی دولت کو قربان کیا. آپ اس شخصیت پر یہ الزام لگاتے ہیں کہ توشہ خانہ سے جو تحائف آپ کو ملے آپ نے سستے داموں خریدے اور پھر انہیں مہنگے داموں مارکیٹ کے اندر فروخت کر دیا. پھر آپ کے سامنے لوگوں کی ایک بڑی پلٹون آپ کو نظر آئے گی گواہوں کی جو آپ تیار کر کے عدالتوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. ویورز، معاملہ تحائف خرید کر بیچنے کا نہیں ہے. معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ اگر عمران خان باہر آ گیا تو پھر ان کے اندر جانے کا وقت ہو جائے گا. تمام کیسز کے اندر خان صاحب کو عدالتوں نے میرٹ پر ان کی رہائی کا حکم نامہ صادر کیا. تو اب ان کے پاس آپشن کیا تھا؟ آپشن یہی تھا نا کہ یا تو 9 مئی میں پکڑ لیں، کسی جج کے ترلے منتے کریں یا اس کی فائل کھول دیں اور اس کا نتیجہ نکلا کہ عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا، یا پھر عمران خان کے خلاف نیا مقدمہ بنا کر، نیا کیس بنا کر، نیا ریفرنس بنا کر انہیں مزید جیل کے اندر رکھا جائے، جو کہ اس کیس کے اندر ہوا. اب یہ توشہ خانہ ماضی کے اندر اور مستقبل میں اس کیس کے جو پیرامیٹرز ہیں، جو اس کی پوری کی پوری جو شکل ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ ماضی میں کیا ہوتا رہا اور اب عدالت کس طرح سے سہولت کاری کر رہی ہے. بہت ہی اہم نقطہ ہے. اور پاکستان کے اندر جو پہلی چیز ہے جی، عمران خان اور بشرا بی بی نے نیب کو نئی توشہ خانہ انکوائری میں طلبی کے نوٹس کے خلاف 2 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست جو ہے وہ دائر کی. عدالتی فیصلے تک کارروائی روکنے کی بھی استدعا کی گئی. یہ آپ نے ڈیٹ نوٹ کرتے جانا ہے کہ کب کب عدالت کے اندر عمران خان اور ان کے وکلا کی طرف سے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے. یہ بات ہے جی 2 مئی کی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ لوگ پہنچے لیکن کارروائی نہیں ہوئی. پھر 8 مئی کو چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل بینچ نے نوٹسز جاری کر کے اس پر جواب طلب کیا اور پھر 15 مئی کی سماعت کینسلڈ ہو گئی. ٹھیک ہے جی، کینسل کروا دی گئی یا ہو گئی یہ ایک الگ سوال ہے، لیکن دوسری طرف سے جو اسکرپٹ رائٹرز تھے ان کو یہ معلوم پڑ رہا تھا کہ کہانی کے اندر ٹوسٹ پہ ٹوسٹ آ رہا ہے اور عدالتیں جس طرح سے باؤنسر کرا رہی ہیں، ہم ان باؤنسرز کا سامنا نہیں کر سکیں گے، لہٰذا اب ہمیں ایک نیا کھیل کھیلنا ہے اور نئے کریکٹرز کو آپ نے اس اسکرپٹ رائٹرز کے ذریعے کہانی کے اندر شامل کیا اور عمران خان کے خلاف نئے مقدمات بنا دیے گئے. پھر 4 جون کو دوبارہ مقرر یہ ہوتا ہے جی کیس، اور بینچ کی عدم دستیابی کے باعث اس کو ملتوی کرنا پڑا. اب دیکھیں کہ ان کو معلوم تھا کہ پاکستان کی عدالتیں ان کیسز کو اڑا دیں گی تو پھر ہمارے پلے کیا رہے گا. یہی ہے نا کہ ہم عمران خان کے خلاف مزید مقدمات بنائیں اور ان مقدمات کے ذریعے عمران خان کو اندر رکھنے کی لمبی پلاننگ کریں. اب آپ جو 5ویں چیز ہے اس پر غور کیجئے گا کہ 25 جون کو پھر مقرر ہوا یہ کیس اور کیس کاز لسٹ سے دوبارہ کینسل کر دیا جاتا ہے. 4 جولائی جو جلد سماعت کی ایک متفرق درخواست ہے اسے منظور کیا جاتا ہے، لیکن ابھی تک آئندہ سماعت کی تاریخ مقرر نہیں ہو سکی. اور ویورز، اب بڑی پیشرفت یہ ہوئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان اور بشرا بی بی کے کیس کو ہنگامی نوعیت کا قرار دیتے ہوئے جلد سماعت کے لیے اسے مقرر کرنے کی درخواست منظور کر لی ہے اور نیب نوٹسز کے خلاف مرکزی درخواستیں 17 اکتوبر یعنی 3 ماہ کے بعد سماعت کے لیے مقرر کی جائیں گی. یار یہ کل بھی سماعت ہو سکتی تھی نا، پرسوں بھی ہو سکتی تھی، 3 دن بعد بھی ہو سکتی تھی، لیکن یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب تک عامر فاروق صاحب موجود ہیں، عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو کبھی بھی ریلیف یا کبھی بھی میرٹ پر انصاف نہیں ملے گا. اب آپ کے سامنے عامر فاروق صاحب نے اپنا کھیل کھیل دیا اور وہ لوگ جو بہت خوش ہو رہے تھے عامر فاروق صاحب کے کنڈکٹ کے اوپر کہ دیکھیں انہوں نے سائفر کیس کے اندر عمران خان کے حق میں فیصلہ دیا، اس کے علاوہ جو دیگر معاملات ہیں ان میں بھی عامر فاروق صاحب یعنی جسٹس طارق محمود جہانگیری کا معاملہ ہو، اپنی عدالت کے دیگر ججز کا معاملہ ہو، انہوں نے سٹینڈ لیا ہے. تو سر یہ سٹینڈ لیا کہ عمران خان کے خلاف یہ عدالت سہولت کاری کری ہے. خان صاحب، آپ نے چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف عدم اعتماد کا اظہار کیا. آپ کو عامر فاروق پر بھی عدم اعتماد کا اظہار پبلکلی بھی کرنا چاہیے، صحافیوں سے گفتگو میں بھی کرنا چاہیے اور ایک ریٹن درخواست آنی چاہیے کہ عامر فاروق صاحب کسی بھی کیس میں نہ بیٹھیں. اور اس کی بنیادی وجہ آپ کے سامنے ہے کہ عامر فاروق صاحب نے کس طرح سے سہولت کاری کی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی اور پاکستان میں طاقتور حلقوں کی اور شہباز حکومت کی.
व्यूअर्स, ये वो केस है जो इमरान खान को मजीद कई माह जेल में रखने का एक सबब बनेगा। इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला ने ये कानूनी नुक्ता भी उठा रखा है कि तोशाखाना केस में इमरान खान को पहले ही 2 बार सजा हो चुकी। अब तीसरा केस बना लिया गया, इसलिए ये तलबी के नोटिस गैर कानूनी और बदनीयती पर मबनी है। अगर कोई रेफरेंस था तो आप उसी रेफरेंस के अंदर आप जो नोयत है जुर्म की जिसका जिक्र रेफरेंस में किया गया वो एक जैसी है, यानी तहाइफ महंगे आप बेचते हैं, सस्ते खरीदते हैं, लेकिन एक ही केस के अंदर सज़ा जब सुना दी गई और फिर उसका फैसला भी हो गया, सज़ा को मुअत्तल कर दिया गया। ये नहीं हो सकता कि एक ही नोयत के 2 या 3 केसेस आप बनाते हैं। मैं व्यूअर्स आपको ये भी खबर दे दूं कि इमरान खान की 3 केसेस के अंदर गिरफ्तारी चैलेंज कर दी गई है और 9 मई के 3 मुकदमात में अबूरी ज़मानतें खारिज होने के इक़दाम को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है। अबूरी ज़मानतें खारिज होने के खिलाफ दरखास्तें इमरान खान के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने दायर की और दरखास्त में यह मौक़िफ़ अपनाया गया कि 2 मई के जलाओ घिराव के 3 मुकदमात में ट्रायल कोर्ट ने हक़ाइक़ के मुनाफी ज़मानतें मुस्तरद की। हाई कोर्ट अबूरी ज़मानतें खारिज करने का फैसला कलअदम करार थे। अहम बात यह है कि 9 जुलाई को लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने इमरान खान की 9 मई के 3 मुकदमात में अबूरी ज़मानत खारिज कर दी थी, तो 5 दिन बाद क्यों फैसला चैलेंज किया गया? जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क़यादत को पता था कि 13 जुलाई को इद्दत केस का फैसला हर हाल में आ सकता है और इमरान खान की किसी नए केसेस में गिरफ्तारी डाली जाएगी, तो इतनी ताख़ीर की वजह क्या है? बैरिस्टर सलमान की नीयत पर मुझे तो कोई शक नहीं है, लेकिन ये सवाल ज़रूर आज हमारे एक लिस्टर की तरफ से उठाया गया, तो मैंने इसे ज़रूरी समझा कि इसे हम प्रोग्राम में शामिल करें। बैरिस्टर सलमान सफदर साहब जो हैं वो कंपैरेटिवली बाकी तमाम लोगों से बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। खान साहब को रिलीफ भी लेकर दिया, अदालतों में इमरान खान के मौक़िफ़ को बड़ी खूबसूरती के साथ लड़ रहे हैं और सलमान सफदर साहब उन वकला में से हैं जिन्होंने इलेक्शन की इन्हें ऑफ़र भी हुई, इन्होंने इस ऑफ़र को ठुकरा दिया। इमरान खान ने खुद इनको कहा था कि आप इंतखाबात में जाएं और टिकट आपको जारी कर दिया जाएगा, लेकिन जो बैरिस्टर सलमान सफदर हैं उन्होंने कहा कि ये मेरा काम नहीं है और मुझे आपके जो केसेस हैं उनमें कंसंट्रेट करने दें। मैं बैरिस्टर सलमान सफदर को खान साहब का जब भी दौरे इक़्तिदार आएगा, अगली हुकूमत वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे, तो मैं इन्हें या तो वफाकी वज़ीर के ओहदे पर देख रहा हूँ या फिर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का ओहदा इनके लिए बहुत ही मुनासिब होगा। अब आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील ज़मानत की दरख्वास्त पर दलाइल देंगे और दूसरी तरफ प्रोसिक्यूशन ट्रायल शुरू कर देगी। प्रोसिक्यूशन ये कहेगी कि चूँकि ट्रायल शुरू हो चुका है इसलिए ज़मानत नहीं दी जा सकती, यूँ ट्रायल के नाम पर मज़ीद कुछ अरसा इमरान खान को जेल में रखा जाएगा। तो सर ये इनकी स्ट्रेटजी है जो इस वक्त हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के ख़िलाफ़ अदालतों की सहूलतकारी के ज़रिए इस वक्त देख रहे हैं। व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दे दें कि शहबाज शरीफ साहब ने ना आज एक बयान दिया है और वो ये कहते हैं कि इस्तीफ़ा दे दूंगा मगर किसी का दबाव कबूल नहीं करूंगा। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के हेडक्वार्टर पर पहुंचे और वहां उन्होंने ये गुफ्तगू की और उन्होंने ये धमकी किसको दी है, इसके ऊपर हाफिज हमदुल्ला ने भी उनसे सवाल किया कि कौम को बताया जाए कि आप किसको धमकी दे रहे थे और आप पर किस किस्म का दबाव है। आप पर परफॉर्मेंस का दबाव है, आप अंडर प्रेशर परफॉर्म नहीं कर पा रहे, या फिर आपको पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट बार बार अपने लिए इस्तेमाल करती है और आप थक गए उनकी फरमाइशों को पूरा करते हुए और अब आपने ये कहना शुरू कर दिया कि मैं दबाव बर्दाश्त नहीं करूंगा, लिहाजा मुझे काम करने दिया जाए। FBR में इस्लाहात के अमल के हवाले से भी उन्होंने बात की है कि ये अमल मुसलसल जारी रहेगा, कोई सिफारिश कबूल नहीं, कोई ज़ाती पसंद नापसंद नहीं, कौमी मफाद सबसे ऊपर है, कोई गलती है तो दुरुस्त करें। अब टैक्स का नफाज इन अफराद पर करें जो एक धेले का टैक्स नहीं देते, इस पर अमल दरामद होगा और ज़रूर होगा। इस पर हाफिज हमदुल्ला साहब ने कहा कि दबाव में बनी हुकूमत के सरबराह को दबाव क्यों भारी लग रहा है, ये भी वजाहत हो जाए कि इस्तीफ़ा देना कहीं बॉस का हुक्म तो नहीं है कि बॉस ने कह दिया हो कि यार तुम परफॉर्म नहीं कर रहे, शहबाज साहब मज़ा नहीं आ रहा, आपकी हुकूमत हमारे जो मकासद थे उसे पूरा नहीं कर सकी, लिहाजा अब आपको घर जाना है, या फिर ये एक स्टंट है जो इस वक्त प्ले किया गया शहबाज शरीफ साहब की तरफ से ताकि उनकी भी
ایک ویلیو جو ہے وہ پاکستان کے اندر، عوام کے اندر، لوگوں کے اندر جو ہے وہ ابھر کر سامنے آئے. لیکن سر مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی ویلیو پاکستان کی عوام کو پتہ لگ گئی اور عوام یہ جانتی ہے کہ آپ کی اوقات کیا ہے. اگر آپ میرٹ پر پاکستان کی حکومت پر بیٹھے ہوتے، یہ اقتدار آپ کے پاس آتا میرٹ پر، تو شاید حالات آج ڈیفرنٹ ہوتے. لیکن ایسا نہیں ہوا. یہ جو شہباز شریف صاحب ہیں یہ فارم 47 کے بینیفیشری ہیں، اور فضل الرحمان نے انہیں مشورہ بھی دیا تھا نا کہ پنگا مت لو، یعنی اس حکومت میں نہ ہو. اور پھر فضل الرحمان صاحب نے یہ بھی کہا کہ مجھ سے پوچھا گیا کہ یہ پنگا کیا ہوتا ہے، تو میں نے ان سے کہا کہ پنگا جب لیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ پنگا اصل میں کہتے کسے ہیں. ملک میں جی امن و امان کی صورتحال خراب ہے. دوسری طرف پورے ملک میں جو اس وقت جو سوالات اٹھ رہے ہیں وہ بہت ہی لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے کنسرن ہے پاکستان کی عوام میں پایا جاتا ہے. اسلام آباد فیض آباد دھرنا اس وقت جاری ہے. حافظ سعد رضوی کے مطابق اسرائیلی مصنوعات کا سرکاری بائیکاٹ کیے جائیں تک فیض آباد پر دھرنا جو ہے وہ جاری رہے گا، اور یہ مطالبہ ہے کہ اسرائیلی وزیراعظم کو سرکاری سطح پر دہشت گرد قرار دیا جائے. دلچسپ بات یہ ہے کہ پولیس اہلکار انہیں روک نہیں رہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے چند کارکنان کے نکلنے پر دفعہ 144 نافذ ہو جاتی ہے. یہاں کچھ پولیس اہلکار بھی تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کے ساتھ آپ کو نعرے لگاتے ہوئے نظر آئیں گے، اور پولیس اہلکاروں کو گاڑیاں توڑتے ہوئے بھی دیکھا جا سکتا ہے. یہ بھی سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ انہیں 9 ماہ بعد دھرنا دینے کا خیال کیسے آ گیا. تحریک لبیک پاکستان کا احتجاج کون کروا رہا ہے اور اس کے پیچھے کون ہے؟ چونکہ یہ لوگ ایسے نہیں نکلتے. آپ کشمیر کی محبت میں نکلیں، آپ پر کوئی شک نہیں کرے گا. آپ فلسطین کی محبت میں نکلیں، کوئی شک نہیں کرے گا. لیکن ٹائمنگ کو یاد رکھنا ہے کہ یہ کس کے کہنے پر اس وقت اسلام آباد کو انہوں نے میدان جنگ بنا دیا ہے. میں ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ پاکستان تحریک انصاف جماعت اسلامی ساتھ چلنے پر متفق ہوئی ہے. جی اسد کیسر صاحب نے اپوزیشن جماعتوں سے رابطے تیز کر دیے ہیں، اور اسد کیسر عمران خان کی ہدایات کے مطابق رابطے کر رہے ہیں. پہلے انہوں نے فضل الرحمان سے رابطے کیے، اور اسد کیسر ایک سیاسی آدمی ہے، اور جس انداز سے وہ رابطے کر رہے ہیں لوگ ان کی بات بھی سن رہے ہیں. اچھا، اس سے پہلے نا یہ جو رول تھا وہ اچکزئی صاحب کو دیا گیا، لیکن اچکزئی کو آپ نے ایکٹیو ہونے سے پہلے ہی آپ نے کیا کیا، وہ آپریشنل ہوئے نہیں تھے، لیکن آپ نے ان سے پہلے ہی ان کو جو تمام آپریشنز ہیں وہ ختم کر دیے. اور اچکزئی سربراہ ہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان موومنٹ کے، لیکن وہ پریس کانفرنس دیر میں کرتے ہیں. پہلے بیرسٹر گوہر آ کر پریس کانفرنس کرتے ہیں. تو جو باتیں اچکزئی صاحب نے لوگوں کو انگیج کرنے کے لیے کرنی تھی، ان کی ایکسیپٹنس دیگر جماعتوں میں، ان کے رابطے، یہ بہت ہی معنی رکھتے تھے. لیکن اچکزئی آپ کو نظر نہیں آئے، اور اسد کیسر اب آپ کو ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. جے یو آئی فے نے سپریم کورٹ فیصلے پر نظرثانی اپیل دائر نہ کرنے کا اعلان کیا، اور اب اسد کیسر نے جماعت اسلامی امیر نعیم الرحمان سے بھی جی رابطہ کیا ہے، اور حافظ نعیم الرحمان نے مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ فیصلے کے بعد الیکشن کمیشن کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. حافظ نعیم الرحمان یہ بھی کہتے ہیں کہ فارم 45 کی بنیاد پر قومی اور صوبائی نشستیں حقداروں کو واپس ملنی چاہیے. حافظ نعیم نے کراچی کی صوبائی اسمبلی کی نشست بھی چھوڑ دی تھی، چونکہ انہیں پتہ تھا کہ انہیں زبردستی جتوایا گیا ہے. جماعت اسلامی نے ساتھ چلنے پر اتفاق کیا، اور تحریک انصاف کے لیے کافی اچھا سائن ہے جی، کیونکہ سب جماعتیں ساتھ مل کر احتجاجی حکمت عملی بنائیں گی تو حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پڑیں گے. تحریک تحفظ پاکستان کا جی احتجاج ملک بھر میں اس حوالے سے بھی ایک حکمت عملی طے کر لی گئی ہے، اور پہلے مرحلے میں کراچی اور پھر فیصل آباد اور اسلام آباد میں جلسے کرنے کا فیصلہ ہوا. این او سی کے لیے قانونی کارروائی پوری کی جائے گی، اور این او سی ملے یا نہ ملے جلسے ہر صورت ہوں گے، اور اجلاس میں یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے. اور میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ یہ جو 14 اگست کو جلسے کی اجازت باقاعدہ طور پہ لاہور میں مانگی گئی ہے. دیکھنا یہ ہوگا کہ جلسے کی اجازت انہیں ملتی یا نہیں ملتی، کیونکہ دوسری طرف تحریک لبیک پاکستان اگر میدان میں موجود ہے بغیر کسی این او سی کے، تو پھر انہیں آپ نے این او سی کیوں نہیں دیا؟ یہ معاملہ عدالت میں جائے گا، اور یہ سوال بھی اٹھایا جائے گا. قاضی صاحب اب بولیں، اٹھیں، آنکھیں کھولیں. فیض آباد دھرنا شروع ہو گیا ہے، اور انویسٹیگیشن کریں کہ اس دھرنے کے پیچھے کون ہے. کس کے کہنے پر طالب سعد رضوی صاحب جو ہیں وہ اس وقت میدان کے اندر موجود ہیں،
اور کس کے کہنے پر یہ سب کچھ جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ اور ویورز، دوسرے مرحلے میں ہر ضلعی ہیڈ کوارٹر میں ریلیاں نکالی جائیں گی اور ریلیوں کا مقصد خیبر پختونخوا آپریشن کی مخالفت اور سیاسی قیدیوں کی رہائی اور مہنگائی کے خلاف احتجاج اس میں شامل ہے۔ اچھا، میں پاکستان تحریک انصاف کے دوستوں سے ایک ریکویسٹ یہ کر دوں کہ یہ آئیڈیل ٹائم ہے، آپ بھی اسلام آباد پہنچ جائیں اور اس وقت جو تحریک لبیک پاکستان والے احتجاج کریں، اس احتجاج میں شامل ہو جائیں۔ مین پاور، اسٹریٹ پاور آپ کے پاس موجود ہے اور اسے موبلائز کریں، اور یہ بہت ہی اچھا وقت ہوگا کہ آپ میدان عمل میں آ کر تحریک کا باقاعدہ طور پہ اعلان کر دیں، چونکہ اگر تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ آپ کھڑے ہو کر احتجاج کرتے ہیں اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں تو اوبویسلی حکومت کے لیے اتنے بڑے کراؤڈ کو روکنا ممکن نہیں ہوگا۔ اگر ان کے خلاف کارروائی ہوگی اور آپ کو روکا جاتا ہے تو پھر وہ لوگ جو تحریک لبیک پاکستان کے خلاف لاٹھی چارج نہیں کر رہے، یہ ایک نیا ٹیسٹ کیس شروع ہو جائے گا، کیونکہ آپ میدان میں ہوں گے، وہ بھی میدان میں ہوں گے، آپ پہ لاٹھیاں برس رہی ہوں گی، آنسو گیس کے شل چلائے جا رہے ہوں گے، تو دوسری طرف دیکھنا ہی ہوگا کہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کیا کارروائی کی جاتی ہے، اور پھر یہ معاملہ سیدھا سیدھا عدالت میں جا رہا ہے۔ اب میں آپ کو ویورز، جب ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں تو اسی وقت پاکستان تحریک انصاف نے کہ کور کمیٹی نے ایک فیصلہ کیا، یہ خبر میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور پاکستان تحریک انصاف نے عمران خان اور بشرا بی بی کو جبراً قید رکھنے پر ملک گیر مزاحمت کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اب آپ کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ ان کیسز کی حقیقت کیا تھی۔ عمران خان کے خلاف جھوٹے مقدمات بنا کر آپ انہیں زیادہ سے زیادہ دیر جیل میں رکھنا چاہتے ہیں تاکہ آپ کا اقتدار ہمیشہ کے لیے قائم رہے۔ اقتدار تو جی نمرود کی بھی خواہش تھی اور یزید کی بھی خواہش تھی، فرعون کی بھی خواہش تھی کہ اس کا اقتدار ہمیشہ رہے، لیکن وہ اقتدار رہا نہیں۔ ہمیشہ رہنے والی جو چیز ہے وہ اللہ کا اقتدار ہے، جو ہمیشہ رہے گا، انسان رہے نہ رہے، انسان یہ بات بھول جاتا ہے اور اپنے اس اقتدار کو ہمیشہ کے لیے قائم رکھنے کے لیے فساد برپا کرتا ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر فساد برپا ہو رہا ہے اور جو لوگ کر رہے ہیں ان کے اب دن گنے جا چکے ہیں۔ اب دنیا جو بول رہی ہے نا، اب آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔ یورپی یونین بھی پتہ ہی چل رہا ہے جی کہ وہ بھی کوئی قرارداد لانے والے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی امپورٹنٹ نکتہ ہے کہ اس سے پہلے کہ امریکہ کا ایک ایوان تو بول پڑا، دوسرا بھی بولے آپ کو عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا۔ آپ 6 مہینے، سال اپنے اقتدار کے ختم ہونے تک عمران خان کو اندر رکھیں گے، پھر آپ کے ساتھ کیا ہوگا؟ پھر آپ کیا کریں گے اور آپ کے پاس کیا جواز ہوگا؟ یہ تمام بڑے سنجیدہ سوالات ہیں جس کے اوپر لوگ شاید توجہ نہیں دیتے اور اپنے اقتدار کو پکا کرنے کے لیے دن رات اب جو ہے وہ محنت کر رہے ہیں۔ اب پارٹی نے جی ہنگامی اجلاس میں کیا کہا؟ کور کمیٹی یہ کہتی ہے کہ مینڈیٹ چور، ان کے سرپرست اور پی ٹی آئی کو جبراً، عمران خان کو جبراً انتقام کا نشانہ بنا رہے۔ اگر یہ آج کیس نہ ہوتا تو خان صاحب کا بائرانہ جی ٹھہر گیا تھا۔ کوئی تھا کیس عمران خان کے اوپر جو آپ انہیں اندر رکھ سکتے؟ نہیں۔ کور کمیٹی کے مطابق بشرا بی بی کو توشہ خانہ سے بالواسطہ یا براہ راست کوئی تعلق نہیں ہے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا کہ آج عدالت نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی رہائی کا حکم دیا، اور جو فسطائیت حکومت کی طرف سے برتی جا رہی ہے وہ عمران خان کو رہا نہیں ہونے دے رہی، اور جو عدالت کے فیصلے ہیں وہ آپ کے سامنے۔ اچھا، میں نا اس میں ایک چیز یہ بھی ایڈ کر دوں، چونکہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہ سب کچھ سلوک کیا جا رہا ہے اور تحریک انصاف ایک طرف تحریک چلائے گی تبھی آپ کو کامیابی ملے گی، وہیں پر عمران خان کے مقدمات جس طرح سے پاکستان کی عدالتوں میں چل رہے ہیں اور جو فیصلے تحریک انصاف کے حوالے سے عدالت انہیں وقت پر فکس نہیں کر رہی، آپ اس کے خلاف بھی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں۔ کیونکہ آج سوال کسی نے یہ پوچھا تھا کہ اگر عمران خان جس طرح سے یہ عدت میں جو نکاح کا کیس تھا بری ہو گئے، تو جس نے جھوٹا مقدمہ کیا کیا اس کو بھی کوئی سزا ہونی چاہیے؟ کیونکہ برطانیہ میں سر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ اپنا کیس ہار جائیں تو لیگل کاسٹ تک آپ کو پے کرنا پڑتی ہے، چاہے وہ 1.5 ارب ہی کیوں نہ آئے۔ برطانیہ کا یہ قانون ہے کہ آپ کو وہ پیسے ہارنے والے کو، جیتنے والے کو ادا کرنے ہوں گے اور لیگل کاسٹ پے کرنی پڑتی ہے، لائبلٹیز آپ کو پے کرنا پڑتی ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر دوسرا جو جیت گیا وہ چاہے تو اپنے جس سے وہ کیس جیتا ہے اس کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کا بھی اختیار اس کے پاس موجود ہوتا ہے۔ اب یہی معاملہ خان صاحب کو یقیناً اٹھانا چاہیے
इद्दत में निकाह के केस के अंदर और खावन मानिका के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करवाई जाए और फिर प्रोसिक्यूशन जिस मुकदमे में हार रही है वहाँ पर भी इमरान खान को ये कार्रवाई कराने के लिए यानी वकला को हदायतनामा जारी करना होगा। और व्यूअर्स मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि इलेक्शन कमीशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस की समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है और इसकी टाइमिंग भी जी बड़ी इंपॉर्टेंट है। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर यानी मुंशी साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच जो है वो समाअत करने जा रहा है। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने तहरीक इंसाफ के चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर को नोटिस जारी कर दिए हैं और ज़राए बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन के पॉलिटिकल फाइनेंस विंग ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर सवालात उठाए और इन सवालात पर कमीशन को अब आपको मुतमईन करना होगा। सर बड़ी आसान सी बात है, आप ये करेंगे क्या कि जो लिस्ट इन्होंने लेकर जानी है इन्होंने कहना है सर आप तो इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं करवाते हैं, पहले जाकर करवाएं, आप तो जमात ही नहीं है। और इलेक्शन कमीशन ने शायद जल्दी कर दी और उन्होंने ये कह दिया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म आया और उसके बाद कि हमने कभी भी इन्हें पार्टी की लिस्ट से खारिज नहीं किया, लिहाजा वो तमाम लोग सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले की रोशनी में अब इन्हें तस्लीम करना पड़ेगा। और अगर जो पॉलिटिकल फाइनेंस विंग को जो सवालात आप पूछेंगे अगर ये मुतमईन ना भी कर सके तो पार्टी कह सकती है कि सर हम जाकर दोबारा इंतखाबात करवा लेते हैं, तो आप हमारी जान खुदा के लिए छोड़ते। तो इलेक्शन कमीशन कोशिश तो ये करेगा डिलेइंग टैक्टिक्स अपनाने की, जिस तरह से कोशिश मरी के अंदर बैठकर कुछ लोग कर रहे हैं। और क्या कोशिश की गई है ये मैं आपको बता देता हूँ। नवाज शरीफ ने मखसूस नशिस्तों पर अदालती फैसले पर इजहार हैरत और पार्टी रहनुमाओं का इजलास तलब किया और मुशावरत की गई है जी मरी के अंदर ठंडी फिजाओं के अंदर कि हमने इस केस को किस तरह डील करना है। पार्टी की लाइन जी बड़ी क्लियर है। नून लीग में मेरी 2 लोगों से बात हुई है और मेरी इन्फॉर्मेशन ये है, अगर कल से आप अगर सियासी मंजरनामे को ज़रा गौर से देखें तो आपको पता लग जाएगा कि नून लीग ने ख्वाजा आसिफ साहब हों, जवेद लतीफ़ हों और या फिर असमा बुखारी हों, आपके वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब हों, तलाल चौधरी हों, मुस्तफ़ा कमाल साहब हों, इसके अलावा सिद्ध का कोई और हो, प्रॉक्सीज़ हों, फैसल वाडा जैसे लोग, इन सब ने मिलकर अदालतों का मुहासा किया और घेरा तंग करने की कोशिश कर रहे हैं। बट द फैक्ट इज़ कि आप सब कुछ कर लें, ये स्ट्रेटजी का आपका हिस्सा भी होगा, लेकिन अब ये फैसला रिवर्स नहीं होना। नज़रसानी में जाएं, जो मर्जी करें, पार्लियामेंट में लंबी लंबी तकरीरें करें, जिस तरह आप जर्नैलों को गालियां निकालते रहे फ्लोर पर खड़े होकर, उसी तरह पाकिस्तान के जजेस को आप गालियां निकालें, लेकिन अब ये फैसला रिवर्स नहीं होगा। और ये भी याद रखिएगा कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब अब अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने जा रहे हैं। उनका टेन्योर 3 बरस है और अगर आपने फैसले और इस अदालत को तनकीद का निशाना बनाया और हर्जा सराई की और बेगमात के ताने दिए तो आपके दिन गिने जा चुके हैं। इन अदालतों के अंदर जब आपके मुकदमात जाएंगे और आप रिलीफ लेने की बात करेंगे तो आपका साथ कोई अच्छा बर्ताव नहीं रखा जाएगा और आपको इसका ज़रूर जवाब दिया जाएगा। व्यूअर्स ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।